ناظرین ایک دفعہ پھر آپ کو اس پروگرام پرسہ شاہ والا میں خوش آمدید کہتے ہیں اور یہ پرسہ پیش کیا جا رہا ہے امام زمانہ کے حضور. اور اس پرسہ شاہ والا میں ہمارے اس پروگرام پہلے پروگرام میں خصوصی طور پر شرکت فرما رہے ہیں جو پاکستان سے تشریف لائے مشہور و معروف نوحہ خاں شاعر اہل بیت جناب سید صفدر عباس زیدی صاحب, اور اس میں جناب علی نقی صاحب اور جناب رحمان محمد صاحب بھی اس پرسے میں شامل ہیں. اور ہم بریک پہ جانے سے پہلے ہم سن رہے تھے کلام جناب صفدر عباس زیدی صاحب سے, اور صفدر عباس زیدی صاحب کے بہت مشہور معروف کلام جو ہیں وہ بھی ہم ان سے سنیں گے اور یہ اس پرسے میں شامل کریں گے آج کے. اور ان کے ساتھ ساتھ ہم جناب اس وقت میں چاہوں گا جناب رحمان محمد آپ سے کہ آپ جو ہے کلام پیش کریں بر محمد وال محمد صلوات اللہ صلی اللہ محمد وال محمد محمد وال محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد وال محمد. اے چاند محرم تو ہی بتا خاتون کا چاند کہاں ہے, اے چاند محرم تو ہی بتا خاتون کا چاند کہاں ہے. آباد ہے دنیا ساری, آباد ہے دنیا ساری, مگر زہرا کا چمن ویران ہے. اے ماہ محرم تو ہی بتا, دیکھا نہ سنا زاہد ایسا زخموں سے بدن ہے چور, مگر جاری ہے زباں پہ ذکر خدا, جاری ہے زباں پر ذکر خدا, گردن پہ خنجر رواں ہے. اے چاند محرم تو ہی بتا, کہتی تھی سکینہ عابد کو اس قید میں مر جاؤں گی, کہتی تھی سکینہ عابد کو اس قید میں مر جاؤں گی, چوروں نہ اکیلا بائی مجھے, چوروں نہ اکیلا بائی مجھے, تاریک بہت زندہ ہے. اے چاند محرم تو ہی بتا, اے کوفیوں میں ہوں بنت علی اور وارث چادر زہرا کی, دیکھو نہ تماشا شرم کرو, دیکھو نہ تماشا شرم کرو, اب زینب سر عریاں ہے. اے چاند محرم تو ہی بتا, تنویر اٹھا کے ہاتھوں پہ سید نے سوال آب کیا, تم بھی تو مسلمان, تم بھی تو مسلمان, تم بھی تو مسلمان, رحم کرو, تم بھی تو مسلمان, رحم کرو, اصغر کی خشک زباں ہے. اے چاند محرم تو ہی بتا. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. اور پرسہ شاہ والا میں جو ہے پرسہ جاری ہے, اور اس وقت ہمارے ساتھ مشہور معروف نوحہ خاں جناب سید صفدر عباس زیدی صاحب موجود ہیں. اور میں جناب سید صفدر عباس زیدی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ نے بہت سارے کلام لکھے ہیں
اور اس دفعہ تو پہلی دفعہ 17 نوحے آپ نے اس دفعہ کی سی ڈی میں جو لکھے اور لکھے بھی آپ نے خود ہی ہیں شاید، اور اس میں وہ ترتیب بھی آپ نے دی. اچھا میں جاننا چاہوں گا جو وجہ شہرت آپ کا کلام تھا وہ کون سا تھا؟ عمران 1998 میں جو میرا البم آیا تھا اس میں کلام میں نے کیا تھا سجاد میں زینب ہوں سر پردہ کوئی نہیں. وہ ملکہ کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اللہ وسلم کی بارگاہ میں وہ کلام مقبول ہوا، اور جہاں تک مجھے علم ہے وہ کلام پوری دنیا میں سنا گیا، بالکل پوری دنیا میں پڑھا گیا. بالکل میں بھی چاہوں گا کہ وہ کلام آپ اس پرسے میں بھی شامل کریں اور مزید کلام بھی ہم آپ سے فرمائش کرتے رہیں گے. تو میں اپنے ناظرین کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس درخواست کے ساتھ کہ باواز بلند صلوات مل کے پڑھیں. اللہم صل علی محمد و آل محمد. سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں، بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں، بازار مجمع کوفیوں کا میرے چلنے کی جا کوئی نہیں، بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں، بازار سجاد میرے سر سے نہ بار چھنی چادر، بلوے میں نبی زاد پھر وائی گئی در در، مل جائے ردا مجھ کو اور میری دعا کوئی نہیں، بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں، بازار جفا سجاد میرے دل کو یہ درد ستاتا ہے، سر غازی کا نیزے سے جب خاک پہ آتا ہے، سر میرا کھلا دیکھے غم سے بڑا کوئی نہیں، بازار جفا سجاد میں زینب میرے سر پہ ردا کوئی نہیں، بازار جفا معلوم ہے آدا کو غازی کی بہن ہوں میں، بے دست ہے وہ غازی پابند رسن ہوں میں، یاد آئی وفا اس کی جب پاس رہا کوئی نہیں، بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں، بازار جفا. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے، بہت ہی خوبصورت کلام، اور کیا سید سجاد کے حوالے سے کلام آپ نے پیش کیا. اور میں اسی حوالے سے ایک اور کلام جو کہ آپ کو بہت ہی مشہور معروف ہے، سکینہ اٹھو میری جان اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے. عمران میں اپنے ناظرین کو بھی یہ بات بتانا چاہوں گا کہ اپنے تمام نوحوں میں جب میں اپنے نوحے تیار کرتا ہوں تو ایک خاص میری ایک فیلنگ ہوتی ہے معصومہ کربلا جناب سکینہ بنت الحسین کے لیے، اور میری خاص توجہ ہوتی ہے، میں خود کو مطلب کربلا کے میدان میں یا زندان میں یا بازار میں پاتا ہوں جب بھی میں ان کا نوحہ تیار کرتا ہوں. تو میرا ایک خاص اور مخصوص انداز ہے پڑھنے کا کہ میں معصومہ کے نوحے سے پہلے ذاکری کرتا ہوں. بہرحال اس وقت دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، انشاءاللہ میں ہو سکتا ہے کہ میں آخر میں وہ ذاکری کے ساتھ میں پڑھوں. ابھی میں فی الحال آپ کو یہ کلام ہدیہ کرتا ہوں، ایک بار مل کر باواز بلند صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سکینہ اٹھو میری جان اٹھو رہائی ملی
چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے یہ کرتی تھی مال حد پر بکا میری لاڈلی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی یہاں سے چلو چلے کربلا ملیں گے تمہیں وہاں پر چچا سبھی زخم دل دکھانا انہیں برادر سے یہ کرنا بیان میرے بے زباں اٹھو گھر چلے شبی ہے نبی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے بدر سے ملو تو دل جوئی ہو بتانا انہیں بہت روئی ہو قسم لو اگر تمہارے بنا سکینہ کبھی کہیں سوئی ہو لحد باپ کی ملے جب تجھے تو کہنا یہی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ پرسہ داری جاری ہے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سید صفدر عباس زیدی صاحب. اور اس پرسے میں جو پہلی محرم کا پرسہ اس میں شامل ہے, پاکستان سے خصوصی طور پر شرکت کرنے یہاں تشریف لائے ہیں, یو کے میں پڑھ رہے ہیں, نواخوانی کر رہے ہیں, اور ہمارے مزید پروگرام جو ہوں گے ہدایت ٹی وی پر پرسہ شاہ والا اس میں شامل رہیں گے. اور اب میں گزارش کروں جناب علی نقی آپ سے کہ آپ کلام پیش کریں بر محمد وال محمد بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. سبحان اللہ کیا کلام. اللهم صل علی محمد و آل محمد. محمد و آل محمد سلام. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. کیا خوبصورت کلام آپ نے ماشاءاللہ پڑھا. میں میری کوشش یہی ہوگی کہ آپ کے اس فرشادہ کے جو آپ کا معینہ وقت ہے اس کے ختم ہونے سے پہلے پہلے میں ایک معصوم کربلا کا کلام, وہ جو میرا مخصوص ایک انداز ہے, جی ہاں میں پیش کروں. بالکل انشاءاللہ میں کوشش کروں. صرف یہی نہیں, ہم یہ بھی چاہیں گے کہ اس سال جو آپ کی سی ڈی آئی ہے اس کے جو مختصر سے جو دو دو مصرے ہم چاہیں گے وہ آپ اس میں سنائیں, اور خاص طور پہ امام زمانہ علیہ السلام کے حوالے سے جو آپ نے اس میں کلام پڑھا ہے وہ ضروری طور پہ. وہ دراصل عمران وہ امام زمانہ علیہ السلام کے حضور ایک استغاثہ ہے, اور جو پاکستان کے ہمارے حالات اس وقت موجودہ حالات آپ کے سامنے اور تمام دنیا کے سامنے, بالکل وہ اس کے حوالے سے استغاثہ پیش کیا میں نے, وہ میں انشاءاللہ پیش کروں گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن. نبی کا دین ہے زندہ حسین زندہ ہے, نبی کا دین ہے زندہ حسین زندہ ہے, یزید مر گیا کب کا حسین زندہ ہے, نبی کا دین ہے زندہ حسین زندہ ہے, شہید حق کو کبھی موت آ نہیں سکتی, شہید حق کو کبھی موت آ نہیں سکتی, کہ یہی ہے اپنا عقیدہ حسین زندہ ہے,
نبی کا دین ہے زندہ حسین زندہ ہے یہ زندگی کی علامت علم زمانے میں یہ کہہ رہا ہے فریرا حسین زندہ ہے نبی کا دین ہے زندہ حسین زندہ ہے یزید دیکھ لے مظلومیت کا یہ اعجاز تجھے بھلا چکی دنیا حسین زندہ ہے نبی کا دین ہے زندہ حسین زندہ ہے بطول کہتی ہے مجلس میں اے آزاداروں ارے تمہارے دم سے ہمارا حسین زندہ ہے نبی کا دین ہے زندہ حسین زندہ ہے محمد سبحان اللہ. اور میں جناب سید صفدر عباس زیدی صاحب آپ سے چاہوں گا کہ وہ جو آپ مخصوص کلام سنانا چاہتے ہیں جس میں کیونکہ اب ٹائم میں اتنی گنجائش نہیں اور میں چاہوں گا اور اپنے جو کلام اپنے امام زمانہ کے حوالے سے پیش کیا ہے وہ بھی ہم سننا چاہیں گے آپ سے. میں اپنے حاضرین اور ناظرین جو اس وقت اپنے ٹی وی پر پروگرام دیکھ رہے ہیں کیونکہ پرسے میں وہ بھی شریک ہیں ہماری طرح ہم بھی فرشادہ پر اس وقت موجود ہیں بے شک. تو ہمارا مقصد آج پہلی محرم ہے ملکہ کونین جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کو ان کے مظلوم لال کا پرسہ دینا یہ ہمارا مقصد ہے بے شک. میں نے جیسا کہ عمران کو بتایا تھا کہ ہماری جو پاکستان کیا پوری دنیا کے جو حالات ہیں اہل تشیعوں کے حوالے سے بے شک اور مسلمانوں کے حوالے سے بے شک تو اس سلسلے میں امام زمانہ علیہ السلام سے استغاثہ میں نے اس سال ایک پڑھا ہے سبحان اس کے میں صرف دو آپ کے مصرے آپ کی سماعتوں کا دیا کروں گا اس کے بعد معصوم کربلا جناب سکینہ بنت الحسین سلام اللہ علیہ کلام پیش کروں گا. یا منتقم یا منتقم یا منتقم یا منتقم ہر گام رقص موت کا ہر گام غم کی آندھیاں گرتی ہے روز و شب یہاں ظلم و ستم کی بجلیاں حیرانگی ہے چار سو بہتا ہے خاک پر لہو یا منتقم یا منتقم یا منتقم یا منتقم پردہ ہٹائے غیب کا کیجے ظہور یا امام تیغ علی ہے منتظر لے ابو دو سے انتقام لبیک مولا السلام حاضر ہیں آپ کے غلام یا منتقم یا منتقم الاجل العجل یا امام زمان یا منتقم یا منتقم اللهم صل علی محمد وآل محمد. اور ہمارے پاس اب پانچ منٹ ہیں اور میں چاہوں گا کہ وہ کلام آپ پیش کریں
اور اس کے بعد انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں پھر جناب سید صفدر عباس زیدی صاحب کو ہم دعوت دیں. میری آپ سے پرسنلی گزارش یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ وہ پرسہ ایسا ہے کہ بالکل حاضرین جو اگلے کسی پروگرام میں انشاءاللہ اس کو شامل انشاءاللہ تعالی زندگی میں چاہوں گا. اس وقت فارسی کلام آپ کا جو سال فارسی میں آپ کے سامنے اس کے دو مصرے پیش کر دیتا ہوں. فارسی کلام کے اس سال میں نے ایک فارسی کلام کیا ہے اور یقیناً بے شک بی بی مرزا دعا ہے بی بی سے قبول کرے پرسے کو. الہی آمین الہی آمین. وہ میں پیش کر رہا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. علی علی اکبر علی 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 اکبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی آئی جو نام ہو داغ جوانم مرا تو جونم در جونی آئی جونم با اشک سردم مرا تو دردم درمانی آئی جونم ہو آئی گل دید راحت قلب حیرانی آئے گل حیدر علی علی آئے گل حیدر علی علی شبیہ پیامبر علی علی شبیہ پیامبر علی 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 اکبر علی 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 اکبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی آئی جانم ہوئے آئی علی اکبر سرو سنوبر رانائی آئی جانم بر دو لبانم ہمی بخونم لولائی آئی جانم آئی دل و جانم روح روانم تنہائی امید مادر علی علی امید مادر علی علی اے ہم چکو سر علی علی اے ہم چکو سر علی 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 اکبر علی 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 اکبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی آئی جونم ہوئے صدا دے اٹھ کر پدر کو اکبر اے بیٹا آئی جونم قدم قدم پر میں کھاؤ اٹھو کر اے بیٹا آئی جونم اے جان مادر اے قلب سرور اے بیٹا ہے میرے لب پر علی علی ہے میرے لب پر علی علی اے ماہ انور علی علی اے ماہ انور علی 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 اکبر علی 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 اکبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی شبیہ پیامبر علی علی آئی جانم ہوئے رنگم بری دے اے سر بری دے آئی ماہم آئی جانم قدم خمی دے اے نور دی دے بر روحم آئی جانم آئے دل سرور شکل پیمبر آئے شوہم بطیر و خنجر علی علی بطیر و خنجر علی علی ودائے مادر علی علی ودائے مادر علی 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 اکبر علی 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 اکبر علی علی شبیہ پیامبر علی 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 علی
شر علی علی شوبستار علی علی علی